بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على آدائهم اجمعين الى قيام يوم الدين. خداوند تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ تمام انسانوں کو خصوصا تمام مسلمانوں کو آپس میں محبت اور الفت کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے. دنیا بھر کے جو حالات چل رہے ہیں بلا شک وہ تمام مذاہب اور ادیان کے لیے خطرناک ہیں، کیونکہ مذاہب اور ادیان کے درمیان جو اختلافات ہیں وہ تمام مذاہب اور ادیان کی خود بدنامی کا سبب. اب یہ ذہن میں رہے کہ ہمیں صدیوں سے جھوٹی جھوٹی باتیں کر کے قتل کیا جاتا ہے، جن میں سے تین اہم موضوعات کو بڑی تیزی سے ڈسکس کرتے ہیں. کبھی یہ کہا جاتا ہے کہ شیعہ قائل ہیں کہ جناب جبرائیل نے وحی میں خطا کی، تو ہم سوال کرتے ہیں تمام شیعہ اور سنیوں سے، اپنے بھائیوں سے، کہ وہ سنی علماء سے سوال کریں کہ یہ کہاں لکھا ہے، یہ ہمیں ثابت کر کے دکھائیں. اسی طرح سے کہ شیعوں قرآن بکری کھا گئی، جبکہ یہ بھی ہم نہیں کہتے. یہ حضرت عائشہ سے نقل ہوا، جب انہوں نے رضاء الکبیر کا فتویٰ دیا کہ بڑی عمر کے افراد کو دودھ پلایا جا سکتا ہے، لوگوں نے سوال کیا کہ یہ چیز کہاں ہے، تو انہوں نے فرمایا کہ یہ میرے بستر کے نیچے قرآن تھا، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو بکری آئی اور اسے کھا گئی. یہ ہمارے یہاں کہاں ہے، یہ ثابت کریں. تعجب ہوگا کہ یہ بھی ہمارے یہاں نہیں ہے. پھر اس کے بعد جو موضوع آ جاتا ہے وہ یہ آ جاتا ہے شیعوں کے 40 پارے، یہ بھی ہمارے یہاں نہیں ہے. اسی طرح سے داستان بناتے ہیں کہ جی شیعہ اصحاب کا، امہات المومنین کا احترام نہیں کرتے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ اہل سنت بھی تمام اصحاب اور تمام امہات کا احترام برابر طریقے سے نہیں کرتے، بلکہ اصحاب کا تو وہ بہت سارے اصحاب ایسے ہیں جن کی خود توہین وہ کرتے ہیں. وجہ یہ ہے کہ جو انہیں محسوس ہوتا ہے کہ ان کے افراد کے خلاف تھے، جیسے کہ جناب عثمان کے خلاف جو لوگ تھے، ان کو یہ گالیاں بھی دیتے ہیں، لعنت اللہ علیہ بھی کہتے ہیں، توہین بھی کرتے ہیں، کہیں بھی ان کے ساتھ رضی اللہ نہیں لگاتے، تو یہ ایک اپنی چیزیں چھپانے کے لیے شور کرتے ہیں. مثال کے طور پر عیسائیوں میں پریشر ڈالنے کے لیے توہین رسالت کے موضوع کو اٹھاتے ہیں، جبکہ جتنی توہین رسالت کتب اہل سنت خصوصاً صحاح ستہ میں ہے، اتنی کسی بھی نان مسلم کی کتاب میں 1% بھی نہیں ملے گی. تو یہ بھی اسی طرح سے شیعوں میں پریشر ڈیولپ کرنے کے لیے سب کچھ کرتے ہیں، اور ایسے میں ضروری ہے کہ ان کے شر کو ٹالنے کے لیے ہم درخواست کرتے ہیں تمام برادران اہل سنت سے، تمام یہ سب مسلمان ہیں، ان کی جان مال عزت آبرو کا احترام ہے، لیکن وہ خود یہ سوال کریں اپنے علماء سے کہ یہ چیزیں جو بیان کرتے ہیں کہ جی وحی میں غلطی ہوئی جناب جبرائیل سے معاذ اللہ، یا شیعوں قرآن بکری کھا گئی، یا 40 پارے ہیں. آپ برادران اہل سنت سے ہم درخواست کریں گے کہ آپ اپنے علماء سے سوال کریں کہ یہ چیزیں کہاں ہیں، اور اگر وہ نہ دے سکیں تو سمجھیں کہ یہ کتنے جھوٹ بول کے صدیوں سے انہوں نے لاکھوں کی تعداد میں شیعہ قتل کروا دیے. اب جب یہ کہتے ہیں کہ شیعہ اصحاب یا امہات المومنین کی توہین کرتے ہیں، تو یاد رکھیں ہم توہین نہیں کرتے، اور ہم قائل ہیں کسی بھی دین اور مذہب کے بزرگوں کی توہین نہ کی جائے، لیکن حقائق کو بیان کیا جائے. جو توہین رسول اللہ کی، حتی خداوند تبارک و تعالیٰ کی، رسول اللہ کی اور اصحاب کی اور امہات المومنین کی کتب اہل سنت میں ہے، وہ ہم پر دکھانا لازم ہو گیا ہے. وہ ہم یہ نہیں کہتے کہ امہات المومنین ایسی تھیں یا اصحاب ایسے ہیں، لیکن ہم آپ کو دکھائیں گے ضرور، تاکہ یہ نہ کہا جائے کہ جی شیعوں نے توہین کر دی. لکھتے آپ ہیں، چھاپتے آپ ہیں، ترجمہ آپ کرتے ہیں، دنیا بھر میں پھیلاتے ہیں. اگر کوئی ایک شیعہ اس کو نقل کر دے تو پھر آپ اسے قتل کرتے ہیں. تو یہ تو تھی مقدماتی گفتگو. آج ہماری اس گفتگو کا عنوان ہے کہ یہ جو شور کیا جاتا ہے اصحاب کا، تو ہم بتا دیں کہ تمام اصحاب کو اہل سنت بھی نہیں مانتے. انہی میں سے ایک ہیں جناب حضرت محمد ابن ابوبکر، جو جناب ابوبکر کے فرزند ہیں، جناب عائشہ کے بھائی ہیں. شور مچایا جاتا ہے خال المومنین کا، یعنی مومنین کے ماموں اور معاویہ کے لیے لقب دیا گیا. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 11 ازواج تھیں، جب آپ دنیا سے رخصت ہوئے تو اس وقت 9 تھیں، اور ایک زوجہ جن کا نام تھا قتیلہ بن قیس سکندی، کہ جو بعد میں مشرک ہو گئی تھیں. تو ان سب کے بھائیوں کو بھی آپ ماموں کہیں اور وہی احترام دیں کہ جو آپ نے معاویہ کو دیا، لیکن اگر ان سب کو نہیں دیا تو کم سے کم حضرت عائشہ کے بھائی کو تو احترام دیجئے. وہ جناب ابوبکر کے فرزند بھی تھے، لیکن آپ ان کو احترام نہیں دیتے، بلکہ ان کے ساتھ رضی اللہ اور حضرت بھی نہیں لگاتے. وجہ یہ ہے کہ معاویہ ہی نے انہیں قتل کروایا، آپ کیسے ان کا نام لیں گے؟ اور وہ اہل بیت کے طرفدار تھے. کیونکہ اہل بیت کے طرفدار تھے تو پھر ان کا اتنا احترام نہیں کرنا ہے، اگر اہل بیت کے دشمن ہوتے تو پھر ان کا احترام کیا جاتا. تو رہن میں رہے کہ آپ کو بتائیں کہ تاریخ اسلام میں کیا ہوا. حضرت عائشہ ہی جناب عثمان کی مخالف تھیں اور ان کے لیے فرماتی تھیں اقتلوا ناسل فقط کفرا، اور ناسل ایک یہودی تھا لمبی داڑھی والا، جس سے نسبت دیتی تھیں وہ حضرت عثمان کو، اور فرماتی تھیں کہ ان کو قتل کر دو. لہذا جناب عثمان سے ایک تو لوگوں کو ویسے ہی نفرت تھی، بنو امیہ کی پاور کی وجہ سے انہوں نے فدق دے دیا تھا مروان کو، اور مدینے کی مارکیٹیں دے دی تھی مروان کے بھائی حارث ابن حکم
حکم کو اور مروان اور حکم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکال دیا تھا مدینے سے اور کہا تھا انہیں کبھی نہ آنے دینا، انہیں واپس بلوایا. افریقہ کا خمس جو 500,000 تھا وہ مروان کو جناب عثمان نے دیا، اور بڑی بڑی پوسٹیں تھیں بنو امیہ کو. اس وجہ سے جو ہے وہ اصحاب میں اور مسلمانوں میں جناب عثمان کی بڑی نفرت ہو گئی تھی، اور جب حضرت عائشہ نے حکم دیا کہ انہیں قتل کر دو تو لوگ اٹھے اور دنیا بھر سے معذرت تمام عالم اسلام سے جمع ہوئے، اور 3 دن تک ان کا 70 دن کے قریب محاصرہ رہا، اور 3 دن تک ان کو دفن نہیں ہونے دیا گیا، اور ان کو 3 دن تک ان کا نہ غسل ہوا نہ کفن ہوا. پھر جب بعد میں نماز جنازہ کی نوبت آئی تو نماز جنازہ نہیں ہونے دی گئی، ان کو غسل نہیں دیا گیا، بقی میں دفن نہیں ہونے دیا گیا. بعد میں حشر الکوکب جو یہودیوں قبرستان تھا وہاں پر دفن کرنے کی اجازت ملی. مولا امیر المومنین نے اس وقت بھی ان تک پانی بھی پہنچایا، ان کے دفاع کی بھی کوشش کی، لیکن ان کے لیے بھی ممکن نہیں رہی، دفاع کرنا ممکن نہیں رہا. جناب ام حبیبہ دفاع کے لیے گئیں اور ان پر بھی حملہ ہوا اور ان کو بھی واپس آنا پڑا، اور انہوں نے کہا بھی کہ عثمان کے پاس ہمارے بنو امیہ کی وصیتیں ہیں اور ہم وہ چیزیں لینے جا رہے ہیں، لیکن ان کو بھی نہیں جانے دیا. لیکن اس میں جو سب سے اہم فیکٹر تھا وہ جناب عائشہ کا حکم تھا، کہ وہ فرماتی تھیں اقتلوا نافل فقط کفرا، اور طلحہ اور زبیر اس میں سب سے شدید تھے. اور یہ چیز آپ کے سامنے ہم بیان کر دیتے ہیں، تاریخ طبری کی جلد نمبر 3 ہے، اور یہ نفیس اکیڈمی اردو بازار کراچی سے چھپی ہے، صفحہ نمبر 59 اور 60 ہے، 59 کا آخری حصہ ہے، اور یہاں پر یہ ہے کہ عبد ابن ابی سلمہ، اب یہ بھی ایک جلیل القدر فرد ہیں لیکن ان کے ساتھ بھی نہیں لکھا جا رہا کسی بھی اعتبار سے حضرت یا کچھ اور، کیونکہ یہ مولا علی کے طرفدار تھے. لیکن اگر یہ مولا علی کے طرفدار نہیں ہوتے تو پھر آپ یہاں لکھا ہوا دیکھتے حضرت عبد بن ابی سلمہ. تو عبد بن ابی سلمہ حضرت عائشہ سے ملے جب حضرت عائشہ مکے سے مدینہ واپس جا رہی تھی. عبد بن ابی سلمہ نے حضرت عائشہ نے سوال کیا کہ تم اچھے آئے ہو، تم اس وقت خوب آئے. عبد بن ابی سلمہ نے عرض کیا لوگوں نے عثمان رضی اللہ کو قتل کر دیا اور 8 روز تک کوئی خلیفہ نہیں تھا. حضرت عائشہ نے سوال کیا پھر لوگوں نے کیا کیا. عبد ابن ابی سلمہ نے جواب دیا اہل مدینہ نے باہم جمع ہو کر مشورہ کیا اور آخر کار ایک بھلائی انہوں نے حاصل کر لی کہ ان سب نے علی ابن ابی طالب پر اتفاق کیا. حضرت عائشہ نے فرمایا کاش یہ زمین و آسمان اس سے قبل باہم مل جاتے، یعنی آسمان زمین پر گر جاتا، اور تمہارے اس ساتھی کی خلافت قائم نہ ہوتی. کیونکہ یہ مولا علی کے طرفدار ہیں تو فرماتی ہیں تمہارے ساتھی کی خلافت قائم نہ ہوتی، یعنی حضرت علی کی خلافت کی جناب عائشہ پہلے دن سے مخالف تھیں. اب انہوں نے کیا کیا، مجھے واپس لے چلو. حضرت عائشہ صرف سے مکہ واپس لوٹی اور یہ فرماتی جا رہی تھی خدا کی قسم عثمان مظلوم قتل کیے گئے اور میں ان کے خون کا مطالبہ کروں گی. اب آپ تصور کریں کہ یہی فرما رہی تھی کہ انہیں قتل کر دو، اور جب پتا چلا مولا علی خلیفہ بن گئے تو انہوں نے اسی وقت اپنے ایک نیا نعرہ لگایا کہ عثمان مظلوم مارے گئے اور آؤ ان کے خون کا مطالبہ کرتے ہیں ہم لوگ، اور میں ان کے خون کا مطالبہ ضرور کروں گی. یعنی خود انہوں نے فرمایا قتل کر دو، خود فرماتی ہیں کہ ان کے خون کا مطالبہ میں کروں گی. عبد ابن ابی سلمہ نے کہا اے ام المومنین، آخر اس انحراف کی کیا وجہ ہے؟ اور خدا کی قسم سب سے اول آپ ہی نے علی رضی اللہ سے انحراف کیا ہے، اور آپ تو پہلے کہا کرتی تھیں اس ناسل کو، بریکٹ میں جناب عثمان کا نام لکھا ہے، عثمان رضی اللہ کو قتل کر دو، یہ کافر ہو چکا ہے، کیونکہ وہ فرماتی تھیں اقتلوا ناسل فقط کفرا. حضرت عائشہ نے فرمایا ان قاتلین نے اول عثمان سے توبہ کرائی پھر انہیں قتل کر دیا. اب آپ یہاں پر دیکھیں یہ فرماتی ہیں کہ قاتلین نے پہلے توبہ کرائی، انہیں کیسے پتا چلا کہ قاتلین نے پہلے توبہ کرائی؟ اچھا، پھر ساتھ یہ کہ اس کا مطلب ہے، یہ بھی کہتی تھیں کہ جناب عثمان گناہگار تھے، فرماتی ہیں پہلے قاتلین نے توبہ کروائی پھر انہیں قتل کر دیا، میں نے پہلے قتل کے لیے کہا تھا، یہ اقرار فرما رہی ہیں. اچھا، اب یہ اقرار نہ بھی ہو تو یہ تاریخ طبری کتب اہل سنت میں ہے. اب اگر اسے کوئی شیعہ بیان کر دے گا تو آپ پوری دنیا میں آپ ریلیاں نکالیں گے، شور شرابہ کریں گے. لہٰذا ریلی والوں سے ہم کہتے ہیں کہ اس کتاب کو بھی اور جتنی اگلی کتابیں آئیں گی ان کو بھی بین فرمائیں اور انٹرنیٹ وغیرہ سے بھی ہٹوائیں، کیونکہ جب یہ ہوگا تو کوئی نہ کوئی تو پڑے گا. کبھی آپ مشال خان کے عنوان سے قتل کریں گے، کبھی آپ آسیہ بی بی کے نام سے جو ہے وہ قتل کی بات کریں گے، کبھی آپ کسی کو بھٹے میں ڈال کے جیسے عیسائی جوڑے کو آپ نے ڈلوا دیا،
تو یہ ماحول کسی بھی اعتبار سے اسلام کے لیے فائدہ مند نہیں ہے۔ تو فرماتی ہیں میں نے قتل کے لیے کہا تھا، اب یہ کہہ رہی ہوں اور میرا آخری قول پہلے قول سے بہتر ہے۔ اور اس کے بعد کچھ ان کے اشعار ہیں۔ تو یہاں پہ پتہ چلا کہ قتل کا موضوع یہ تھا۔ اب آپ کو تعجب ہوگا کہ یہ جو سب کچھ جناب عثمان کے ساتھ ہوا، لیکن جب وہ قتل ہو گئے تو جناب عائشہ نے اپنا اسٹیٹمنٹ بدلا کہ عثمان مظلوم مارے گئے، آؤ عثمان کے خون کا انتقام لو۔ اسی چیز کو مصنف ابن ابی شیبہ میں نقل فرمایا ہے، ابن سیرین نے، ما علمت ان علی اتهم فی قتل عثمان حتی بویع فلما بویع اتهمه الناس۔ یہ ہے 16 جلد ابن ابی شیبہ کی، اور اب اس کا ترجمہ آپ کے سامنے ہم بیان کر دیتے ہیں۔ مولانا محمد اویس سرور صاحب مکتب الرحمانیہ کا ہے مصنف ابن ابی شیبہ۔ اس میں اگر آپ آئیں نیچے والے پیراگراف میں تو یہاں پہ لکھا ہے، محمد ابن سیرین فرماتے ہیں کہ میرے علم کے مطابق حضرت علی رضی اللہ کے ہاتھ پر بیعت سے پہلے لوگوں نے ان پر حضرت عثمان کے قتل کی تہمت نہیں لگائی، جب ان کے ہاتھ پر بیعت ہوئی تو لوگوں نے ان پر حضرت عثمان کے قتل کی تہمت لگا دی۔ تو یہاں سے پتہ چلا کہ جیسے ہی حضرت عائشہ نے وہاں پر اپنا اوپینین بدلا، اور خود وہ فرماتی ہیں میرا دوسرا قول جو ہے، آخری قول جو ہے، پہلے قول سے بہتر ہے، لہٰذا مولا امیر المومنین کے جنہوں نے پانی بھی پہنچایا ان کے دفاع کی بھی کوشش کی، اور اس انہی کا قتل، یعنی جن کے قتل کا خود حکم دیا ہے، انہی کا قتل پھر مولا علی پر لگا دیا گیا۔ اسی طرح سے جنگ جمل کی بنیاد ڈالی جناب عائشہ نے، اور مولا امیر المومنین پر قتل کا حکم لگا کی تہمت لگائی۔ یہی کام معاویہ نے کیا، اور جنگ صفین۔ تو یہاں سے سمجھیں کہ یہ کیا پولیٹیکل پرابلم تھے۔ شیعہ اگر ان کو بیان کرتے ہیں، وہ بھی اپنی کتابوں سے نہیں کرتے، وہ بھی ان کتابوں سے کرتے ہیں، تو آپ اپنی عوام کو حقائق سے دور رکھنے کے لیے اس طرح سے پھر ریلیاں نکالتے ہیں، شور شرابہ کرتے ہیں۔ تاریخ تبری آپ کے سامنے ہے۔ اب ہم یہاں پر بتاتے چلیں کہ یہ ساری پلاننگ ہوئی مولا امیر المومنین کو بدنام کرنے کے لیے، اور ان کے اصحاب کو قتل کرنے کے لیے ایک تہمت لگائی گئی ان پر جناب عثمان کے قتل کی، جبکہ جناب عثمان کے قتل میں پورا اہل مدینہ، پورے کے پورے اہل مدینہ شامل تھے، کوئی کچھ نہیں کر پا رہے تھے۔ اب یہ کہا جائے کیسے ممکن ہے کہ مدینہ میں جناب عثمان کو قتل کر دیا گیا اور 3 دن تک ان کی لاش کو دفن نہیں کرنے دیا گیا، تو ہم سوال کریں گے اگر یہ ممکن ہے کہ حضرت عثمان کے ساتھ کیا ہوا، تو پھر کیسے ممکن نہیں ہو سکتا کہ حضرت فاطمہ کے ساتھ کیا ہوا۔ جب حضرت فاطمہ کی شہادت کا موضوع آتا ہے تو کیسے کہا جاتا ہے کیسے ممکن ہے کہ مدینہ میں یہ ہو جائے، تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ حضرت عثمان کے ساتھ مدینہ میں یہ ہوا۔ اب یہ جو شور مچایا جاتا ہے کہ اصحاب کی توہین نہ ہو اور ان کے ساتھ احترام سے لکھا جائے، تو یہ ہے تاریخ تبری جلد نمبر 5 عربی میں آپ کے سامنے ہے، اور یہاں پر واضح لکھا ہے، وقد قرأت کتاب الفاجر ابن فاجر معاویہ وفاجر ابن کافر عمر، کہ مولا امیر المومنین فرما رہے ہیں کہ میں نے خط پڑھا، اور معاویہ کے لیے کیا فرما رہے ہیں، فاجر ابن فاجر، اور عمر عاص کے لیے فرما رہے ہیں فاجر ابن کافر۔ یہ کتاب خود اہل سنت نے چھاپی ہے، اس میں نہ حضرت ہے نہ رضی اللہ ہے، اور واضح جو ہے وہ فاجر ابن فاجر کہا معاویہ کو، اور فاجر ابن کافر کہا عمر عاص کو۔ اور اس کا ترجمہ آپ کے سامنے ہے، اسی تاریخ تبری جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 303، میں نے فاجر ابن فاجر معاویہ، اب انہوں نے اپنے پاس سے ترجمہ کرنے والے نے رضی اللہ بھی لکھ دیا، اور فاجر ابن کافر یعنی عمر بن عاص، اور انہوں نے بھی رضی اللہ لکھ دیا جبکہ عربی میں نہیں ہے، اور بعد میں اعوذ باللہ بھی لکھ دیا، اور کیا ہے کا خط پڑھا، یہ دونوں، یعنی مولا علی فرما رہے ہیں میں نے فاجر ابن فاجر معاویہ اور فاجر ابن کافر یعنی عمر عاص کا خط پڑھا، یہ دونوں خدا کی نافرمانی کو محبوب رکھتے ہیں، اور حکومت میں رشوت قبول کرنے والوں کو اپنے ساتھ ملا لیتے ہیں، اور دنیا میں منکر کام کرتے ہیں، انہوں نے اپنی فطرت کے مطابق دنیا سے فائدہ حاصل کیا، جیسا کہ ان سے پہلے لوگوں نے بھی اپنی فطرت کے مطابق دنیا سے فائدہ حاصل کیا۔ اب یہ ان کا اشارہ کس کی جانب ہے، یہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ معاویہ سے پہلے کیا مراد ہے۔ یہ مولا علی کا اشارہ ہے بنو امیہ ہی کے ایک فرد یعنی جناب عثمان کی جانب، یا ممکن ہے کسی اور کی جانب ہو، لیکن جو بھی ہے وہ اسی کتاب میں ہے۔ بالآخر آپ فرما رہے ہیں ان سے پہلے لوگوں نے بھی اپنی فطرت کے مطابق دنیا سے فائدہ حاصل کیا، تو ان کی دھمکیوں اور ان کی لالچ سے اپنے آپ کو ہلاک نہ کر لینا۔ یہ خط لکھ رہے ہیں جناب محمد ابن ابو بکر سے کہ تم ان سے نہ
نہ ڈرنا نہ گھبرانا۔ اب ہے آپ کے سامنے تاریخ طبری جلد نمبر 5 عربی کی، اور وہاں پر موضوع آتا ہے کہ جناب محمد ابن ابو بکر۔ یہ جناب محمد ابن ابو بکر کون ہے؟ جناب ابو بکر کے فرزند ہیں، جناب عائشہ کے بھائی ہیں۔ بس اگر جناب ام حبیبہ جو ام المومنین ہیں ان کا بھائی ہونے کی وجہ سے معاویہ کو خال المومنین کہا جا رہا ہے، تو حقیقت یہ ہے کہ خال المومنین اور مومنین کا مامو بننے کی زیادہ صلاحیت اور حیثیت جناب حضرت محمد ابن ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ وصلوات اللہ وسلم علیہ کے پاس ہونی چاہیے۔ یہ جو ہم ان کا اتنا نام لے رہے ہیں صلوات اللہ وسلم علیہ، اس میں کوئی اشکال نہیں ہے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ تاریخ کے وہ مظلوم ہیں کہ ان کا ذکر نہیں کیا جاتا، اور اگر شیعہ ذکر کرتے ہیں تو پھر ان کو قتل کیا جاتا ہے۔ تو تمام برادران اہل سنت کو بتائیں کہ یہ بھی صحابی تھے، یہ بھی ام المومنین حضرت عائشہ کے بھائی تھے، معاویہ نے ان کو مروایا، مارنے کے بعد انہیں مردہ گدھے میں ڈال کر جلا دیا گیا۔ یہ وہ مظلوم ہیں کہ ان کا نام نہیں لیا جاتا، اور ان سے بڑھ کے مظلوم پوری شیعہ قوم ہو جاتی ہے کہ اگر وہ ان کا دفاع بھی کرتے ہیں تو پھر ان کو قتل کیا جاتا ہے۔ اب یہاں پر یاد رکھیں کہ ایک ہے معاویہ ابن ابو سفیان، کہ جن کے جرائم کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ جنگ صفین میں 70,000 سے 110,000 لوگ مارے گئے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس گروہ کے بارے میں فرمایا تھا، یا عمار تقتلو کا فیتن باغیتن، کہ تمہیں ایک باغی گروہ قتل کرے گا۔ تو یہاں پر یہ موضوع آتا ہے کہ پہلے اس میں اردو میں پڑھ کے سنا دیں اور بعد میں عربی میں، یا پہلے عربی میں پڑھ دیتے ہیں۔ وقال له معاویہ، کہ محمد ابن ابو بکر سے معاویہ نے کہا، اتدری ما اصنع بکا ما اصنع بکا ادخلک فی جوف حمار ثم احرقه علیک بالنار، میں تمہیں گدھے کے پیٹ میں ڈالوں گا اور پھر جلا دوں گا۔ اب یہاں پر صرف ہم ہیڈنگ دکھا رہے ہیں، فغضب معاویہ فقدمہ فقتلہ، معاویہ کو غصہ آیا، آگے بڑھا اور قتل کر دیا جناب حضرت ابو بکر کے فرزند، حضرت عائشہ کے بھائی، جناب حضرت محمد ابن ابو بکر کو۔ ثم القاہ فی جیفت حمار، پھر ڈال دیا ایک مردار گدھے میں، ثم احرقہ بالنار، پھر اس کے بعد ان کو جلا دیا۔ فلما بلغ ذلك عائشہ جزعت علیہ جزعا شدیدا، کہ حضرت عائشہ کو بہت غم ہوا، بہت رنجیدہ ہوئی، وقنتت علیہ فی دبر الصلاۃ تدعو علی معاویہ و عمر، پھر ہر نماز میں بد دعا کرتی تھی معاویہ اور عمر عاص کے بارے میں۔ تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ اب آپ کے سامنے تفصیل سے ہے جلد نمبر 3 تاریخ طبری صفحہ نمبر 305 کے محمد ابن ابو بکر کا، ابی بکر کا فرار۔ اب ان محمد کے ساتھ رضی اللہ نہیں لکھا جا رہا، یہ بھی تو صحابی ہیں، لیکن کیونکہ اہل بیت کے طرفدار، مولا علی کے طرفدار، معاویہ نے مارا ہے، تو ان کا نام اب احترام سے نہیں لکھا جائے گا۔ پھر بیچ میں آپ دیکھیں تو اس میں آ رہا ہے وہ محمد کے ساتھ اس کے ساتھیوں میں سے چند آدمی باقی رہ گئے تھے۔ اب یہاں پر جناب محمد ابن ابو بکر کو بغیر حضرت کے بلکہ لکھا جا رہا ہے محمد، اور اس کے بعد کیا لکھ رہا ہے؟ محمد کے ساتھ اس کے ساتھیوں۔ اب ان صحابی کے لیے احترام سے نہیں کہا جا رہا، آپ کے ساتھی، اس کے ساتھی، اور یہ آپ کے سامنے ہے، اور اسے آپ چاہیں تو خود خریدیں تاریخ طبری جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 305، یا یہ کہ آپ اس وقت جا کر اس کو انٹرنیٹ پہ بھی سرچ کر سکتے ہیں، اس کو ڈاؤن لوڈ کریں جلد نمبر 3 کو، اور اس کو دیکھ لیں اور پڑھیں اس کو کہ تاریخ اسلام میں کیا ہوا، اور جگہ جگہ جناب حضرت محمد ابن ابوبکر کا نام لیا جا رہا ہے، محمد کہہ کے، اس کہہ کے۔ تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ ہیڈنگ نمبر 3 میں ہے محمد ابن ابوبکر قاتل عثمان کا حشر۔ اب یہاں پر آپ اقرار کر رہے ہیں کہ صحابی یعنی حضرت ابوبکر کے فرزند، حضرت عائشہ کے بھائی، جناب حضرت محمد ابن ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ کو آپ کہہ رہے ہیں حضرت عثمان کا قاتل۔ اب اگر یہ لکھ رہے ہیں تو آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ تمام اصحاب جو ہیں وہ نیک تھے، تمام اصحاب میں بڑی محبت تھی؟ یہی بات تو ہم کرتے ہیں کہ تمام میں محبت نہیں تھی۔ آپ اتنے آرام سے لکھ رہے ہیں کہ محمد ابن ابی بکر قاتل عثمان کا حشر، محمد نے لوگوں سے کہا مجھے پانی پلا دو۔ اب ان کو اتنا مارا گیا کہ ان کو پانی بھی نہیں پلایا جا رہا، محمد نے لوگوں سے کہا کہ ان کو پانی پلا دو، معاویہ نے جواب دیا اللہ تعالی مجھے کبھی یہ قطرہ پانی نہ پلائے، اگر میں تجھے پانی پلاؤں، تم نے عثمان کو پانی پینے سے روکا تھا اور تم نے عثمان کو روزے کی حالت میں جبکہ ان کا خون حرام تھا شہید کر دیا تھا۔ اب یہ کس کے لیے کہا جا رہا ہے؟ اصحاب کے لیے، کہ بلا شک مدینے میں اصحابی تھے کہ جنہوں نے انہیں قتل بھی کیا، ان کو دفن بھی نہیں ہونے دیا، بعد میں 3 دن کے بعد دفن کیا تو حشر الکوکب میں یہودیوں کا قبرستان میں دفن کیا گیا، نہ غسل ہوا، نہ کفن ہوا، نہ دفن ہوا۔ یہ نسبت بعد میں پولیٹیکلی فائدے اٹھانے کے لیے مولا علی پر ڈال دی گئی، اور اسی سے جنگ جمل ہوئی، اسی سے جنگ صفین ہوئی۔
معاویہ بن خدیج، اب ایک یاد رکھیں معاویہ بن ابو سفیان ہے کہ جو جس نے مولا علی سے جنگ کی اور دشمن اہل بیت، تو دوسری جانب ہے معاویہ بن خدیج اور یہ بھی اصحاب میں سے ہے، مصر میں معاویہ کے نمائندے کے طور پہ ہے، اور ساتھ میں کون ہے؟ عمر بن عاص، اور یہ بھی اصحاب میں سے ہے کہ ان دونوں کے بارے میں، اور ساتھ میں اب اگر کہا جائے وہ والے معاویہ تو بھی حضرت عائشہ بد دعا کرتی تھیں، کہا جائے یہ بھی تو ان کے لیے بھی بد دعا کرتی تھیں، یہ دونوں اصحاب ہیں، لیکن جو زیادہ مشہور قول ہے وہ یہی ہے کہ معاویہ امیر شام کے لیے جناب عائشہ بد دعا کرتی تھیں، کیونکہ اسی کے حکم سے یہ سب کچھ ہوا تھا۔ معاویہ بن خدیج نے محمد سے کہا کہ تو جانتا ہے میں تیرے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہتا ہوں، میں تجھے گدھے کی کھال میں سیوں گا، پھر اسے آگ میں جلاؤں گا۔ اب اس پوری آپ پیراگراف کو، پورے پیراگراف کو پڑھ لیجئے گا، ہم صرف ہیڈنگ پڑھ دیتے ہیں۔ معاویہ نے کہا تو میں تجھے عثمان کے قصاص میں قتل کر رہا ہوں۔ وہ معاویہ کون ہے؟ صحابی۔ صحابی صحابی سے کہہ رہے ہیں کہ میں تمہیں ایک صحابی یعنی جناب عثمان کے قتل کے قصاص میں قتل کر رہا ہوں۔ محمد نے جواب دیا تیرا عثمان سے کیا تعلق؟ عثمان نے ظلم پر عمل کیا، قرآن کے حکم کو پس پوش ڈال دیا، حالانکہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد تھا وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللہ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، اور جو لوگ اللہ کے احکام کے مطابق فیصلہ نہ کریں وہ فاسق ہیں۔ یعنی جناب اس محمد بن ابو بکر حضرت عثمان کو اس آیت کے ذریعے سے فاسق کہہ رہے ہیں، ہم نے اسے اس جرم کی سزا دی اور اسے قتل کر دیا، تو اور تجھ جیسے اشخاص جو اس کی تعریف کرتے ہیں، تو اللہ نے چاہا تو وہ ہمیں اس کے قتل کے گناہ سے پاک رکھے گا، اور تو اس کے گناہ میں اس کا شریک، اس کے گناہ میں یعنی حضرت عثمان کے گناہ میں شریک ہوگا، اور تیرا انجام بھی اللہ وہی کرے گا۔ کیا کرے گا؟ یعنی جناب عثمان جیسا۔ راوی کہتا ہے کہ اس سے معاویہ رضی اللہ کو غصہ آ گیا اور اس نے آگے بڑھ کر محمد کو قتل کر دیا، پھر اسے گدھے کی کھال میں لپیٹ کر آگ میں جلا دیا۔ یہ وہ مظلوم صحابی ہیں کہ ان کا ذکر خود اہل سنت بھی نہیں کرتے، ہم اگر کرتے ہیں تو پھر کہا جاتا ہے جی ہم نے تہمت لگا دی، توہین کر دی، آؤ اب ریلی نکالیں۔ جب حضرت عائشہ کو محمد کے قتل کی خبر ملی تو انہیں اس کا بہت افسوس ہوا۔ اس واقعے کے بعد حضرت عائشہ ہر نماز کے بعد معاویہ اور عمر کے لیے بد دعا فرماتی تھیں۔ اب آپ کیا حکم لگائیں گے حضرت عائشہ پر؟ اگر آپ کہتے ہیں یہ چیز غلط ہے، بالآخر آپ کی کتاب میں ہے، آپ اسے چھاپیں، ترجمہ کریں، انٹرنیٹ پہ اپلوڈ کریں، دنیا بھر میں اس کے انگلش میں بھی ترجمے کریں، اگر کوئی شیعہ اس کو پڑھ دے تو پھر آپ اسے قتل کریں گے۔ اب یہاں پر موضوع آتا ہے کہ معاویہ بھائی تھا ام المومنین حضرت حبیبہ کا، جناب حضرت محمد ابن ابو بکر بھائی تھے جناب عائشہ کا۔ اب اگر یہ دونوں مائیں ہیں، ام المومنین ہیں، تو آپ نے لقب زبردستی دے دیا معاویہ کو مومنین کے ماموں کا، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کو کیوں آپ نے فراموش کر دیا جناب حضرت محمد ابن ابو بکر کو؟ یہ زیادہ اہم ماموں ہونے چاہیے تھے، کیونکہ حضرت عائشہ زیادہ اہم ہیں۔ کتنی عجیب بات ہے کہ ایک ماموں نے دوسرے ماموں کو قتل کر دیا، بلکہ کہنا چاہیے ایک ماموں نے ماموں جان کو قتل کر دیا، کیونکہ جناب حضرت محمد ابن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وصلوات اللہ وسلام علیہ کا مقام قطعاً بہت بلند تھا اور بڑے مظلوم تھے وہ۔ اب یہاں پر یہ ذہن میں رکھیں کہ جناب حضرت ام حبیبہ، اب یہ بتاتے چلیں کہ کہا جاتا ہے کہ جی اصحاب کے بارے میں آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ منحرف ہو گئے، جناب ام حبیبہ کے شوہر تھے جناب عبید اللہ ابن جحش۔ یہ جناب ام حبیبہ اپنے شوہر کے ساتھ ہجرت پر گئی تھیں حبشہ، وہاں جا کے ان کے شوہر مسیحی ہو گئے تھے، عیسائی ہو گئے تھے۔ تصور کریں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے جانے والے اصحاب میں سے ان کے قریبی ترین فرد، اور وہ جاتے ہیں اور عیسائی ہو جاتے ہیں، پھر یہ بیوی اپنے شوہر سے جدا ہو گئیں، لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام حبیبہ سے شادی کی جب وہ واپس آئیں۔ اب یہ ذہن میں رکھیں جناب ام حبیبہ معاویہ کے پاس چلی گئی تھیں، ان کی ساری ہمدردی اپنے بھائی کے ساتھ تھیں، لہٰذا حضرت عائشہ کے بھائی کے ساتھ گو کہ وہ پہلے خلیفہ کے بیٹے تھے اور صحابی رسول تھے، ان کے ساتھ نہیں تھیں۔ اب جب ان کی قمیض آئی معاویہ نے بھیجی، تو جناب عثمان کے گھر میں سب نے جشن منایا، خوشی کی محفل منعقد ہوئی، اور جناب ام حبیبہ نے ایک بکرے کے بھوننے کا حکم دیا
اور وہ بھنا ہوا بکرا یا بھیڑ بھننے کا حکم دیا کہ اس کو بھونا جائے، اور بھنا ہوا بھیڑ بھیجا گیا حضرت عائشہ کے پاس، اور ام حبیبہ نے فرمایا، جناب ام حبیبہ نے فرمایا حضرت عائشہ سے کہ تمہارے بھائی کو ایسے ہی بھونا گیا تھا۔ حضرت عائشہ کو اس چیز سے اتنی اذیت ہوئی کہ پھر انہوں نے زندگی بھر کبھی بھی بھنا ہوا گوشت نہیں کھایا۔ آپ کے سامنے ہے الولاۃ والقضات، اور اس کی ہے جلد، اس کی ہے صفحہ نمبر 23۔ تو یہاں پر اس سند کو ہم ڈسکس نہیں کرتے، دوسری لائن کے آخر میں ہے بعث معاویہ بن خدیج بسلیم مولاہ الی المدینہ بشیرا بقتل محمد بن ابی بکر، کہ معاویہ بن خدیج نے مدینہ بھیجا اپنے غلام سلیم کو خوشخبری لے کر، کس کی؟ قتل محمد بن ابی بکر کی۔ ومعہ قمیض ابی بکر، محمد ابن ابی بکر۔ فدخل به دار عثمان، اور یہ قمیض لے کے داخل ہوا جناب عثمان کے گھر میں۔ واجتمع آل عثمان من رجال ونساء واظهر السرور بقتله، کہ جناب عثمان کے تمام گھر والوں نے خوشی کا اظہار کیا محمد ابن ابو بکر کے قتل پر۔ وامرت ام حبیبہ ابنت ابی سفیان بکفش فشوی وباث به الی عائشہ فقالت ہاکذا شوی اخوک فلم تاکل عائشہ شباعا حتی لحقت باللہ، کہ حضرت ام حبیبہ نے بھنا ہوا بھیڑ بھیجا اور کہا کہ اسی طرح سے تمہارے بھائی کو بھونا گیا تھا۔ اگلا آپ کے سامنے حوالہ ہے حیات الحیوان دمیری کا، الکبریٰ کا، اور وہاں پر بھی یہی ولما قتل ووصل خبره الى المدینہ معه مولاه مسالم ومعه قمیص ودخل به داره واجتمع رجال ونساء فامرت ام حبیبہ بنت ابی سفیان زوج النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بکفش وشوی وبعث به الی عائشہ، کہ حضرت ام حبیبہ نے، کہ جو ابی سفیان کی بیٹی ہیں اور بعد میں واضح کر دیا کوئی اور نہیں بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ، انہوں نے ایک بھیڑ کے بھوننے کا حکم دیا اور جناب عائشہ کے پاس بھیجا اور ان کو اذیت دینے کے لیے فرمایا تمہارے بھائی کو ایسے ہی بھونا گیا تھا۔ فلم تاکل عائشہ بعد ذالک شباعا حتی ماتت، اور جناب عائشہ نے پھر کبھی بھی بھنا ہوا گوشت نہیں کھایا جب یہاں تک کہ وہ دنیا سے رخصت ہو، یہاں تک کہ وہ ماتت یعنی ان کو موت آ گئی۔ وقالت ہند بنت شمر الخضرمیہ رایت نائلہ امرأة عثمان بن عفان تقبل رجل معاویہ بن خدیج وتقول بیکا ادرکت ساری، کہ میں نے دیکھا کہ نائلہ کو یعنی جناب عثمان کی زوجہ کو کہ وہ پاؤں چوم رہی ہیں معاویہ بن خدیج کی اور کہہ رہی ہیں تمہارے ذریعے سے ہمیں انتقام نصیب ہوا ہے جناب عثمان کا۔ تاریخ خمیس جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 239 میں بھی یہ موضوع ہے، اور تیسری لائن ہم فقط چوتھی لائن پڑھ دیتے ہیں۔ فشویہ فبعث الی عائشہ وقالت ہاکذا شوی اخوک فلم تاکل عائشہ بعد ذلک شباعا، پورا یہ موضوع ہے کہ بعد میں حضرت ام حبیبہ نے ان کے پاس بھیجا بھنا ہوا ایک بھیڑ اور کہا کہ ایسے ہی تمہارے بھائی کو بھونا گیا تھا۔ میرات و زمان فی تاریخ ایان میں بھی یہی والا موضوع ہے، اور یہاں پر دوسری لائن میں بہت ہی واضح لکھا ہے، تیسری لائن میں بہت ہی واضح لکھا، دوسری لائن سے بہت واضح لکھا ہے واجتمع علیہ من آل عثمان نساء ورجال واظهر السرور بمقتله وامرت ام حبیبہ بنت ابی سفیان بکفش فشوی فبعث الی عائشہ فقالت ہاکذا شوی اخوک فلم تاکل عائشہ شویا۔ تو یہ اسی کے بعد یہی والا موضوع ہے المنتظم میں، اور یہاں پر یہ رائٹ سے ہائی لائٹ کر دیا ہے کہ وامرت ام حبیبہ بنت ابی سفیان بکفش یشوا وبعثت بذلک الی عائشہ وقالت ہاکذا شوی اخوک، کہ جناب ام حبیبہ نے جو بیٹی ہیں ابو سفیان کی، انہوں نے حکم دیا کہ بھونا جائے ایک بکرے بھیڑ کو، اور اس کو بھیجا جناب عائشہ کے پاس اور کہا کہ ایسے تمہارے بھائی کو بھونا گیا تھا۔ یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ کیا اختلافات تھے، انہی اختلافات میں اور جنگوں میں اہل بیت پر ظلم ہوا۔ ہم اہل بیت کے مصائب بیان کرتے ہیں اور یہی چیزیں آپ بیان کرتے ہیں، لیکن آپ اس کو لکھتے ہیں، چھاپتے ہیں، بانٹتے ہیں، بیچتے ہیں، انٹرنیٹ پہ اپلوڈ کرتے ہیں، لیکن اگر کوئی شیعہ بیان کر دے تو اپنی عوام کو اس عنوان سے کہ کہیں
کہیں آپ سے وہ سوال نہ کر لیں تو آپ یہ پرابلم کریٹ کرتے ہیں. آپ کی خداوند تبارک و تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہدایت فرمائے, اور پھر گزارش ہے ان ساری کتابوں کو بھی آپ بین کریں, اور جو سزا ان کے چھاپنے والوں کو آپ دیتے ہیں وہی پھر آپ شیعوں کو بھی دیجیے گا. ہماری دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ تمام مسلمانوں کو محبت کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.